نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ لکھنا جانتے نہ قلب پڑھنا جانتے. مولوی مفتی خیس ممبر سی دے حضور حسن چھن نہ پڑھنی پتہ نہ لکھنی پتہ. اب آپ خود فیصلہ کر وہ کس کیٹیگری کا ہوگا. یعنی مولوی سوشل میڈیا پر کیسے دے پی معاذ اللہ من غضب اللہ قرآن حسیل حضور پر نازل گو صحاب صدر کر لکھنے سمجھ گلت وارس ہیں جو گوڑے کرن سری صحابہ مشکوک یمو کر لکھنے سمجھ گلت سمپت کرو نبی اس پر حمل رہا دبون حضور اس تلجن پائی معاذ اللہ ایتھ اس چلیش مزیمو گلتی. یہ لئے حضور ملکی روم از رائے فتح کر دورانی سفر جس حضور ہو اطلاع دبو روم کر ہونے اس پاگا فتح ایتھ اس ناسن سفر من منافق تھی ایشن اختلاف کیا ایشن حق تیمہ اس نمازن میں تیاسن تیمہ جہادن میں تیاسن تیمہ باقی انجائن تیاسن مگر مسلمان سید اندر کین ظاہری من سید مگر اصلی اس کمن سیاسن تیمہ کفار سید مشرک سید یا پیر سیاسن یہ من سید اور یہ من اس کو اللہ اس میں نماز دے پارن جانگن من تیر اگر نے نیر ہیں یہ من یمی ہیں پر ازنادنے ہیں یہ من سچون یہ ہوئی اس منافقان جمع خوڑ دیتا بوجھ تو سورہ توبہ حضور و بند بخ پگا کر ہونے سروں ایتی ویچ نفر جوڑا یہ ملاج کت کر رہے ہیں حضور اس کا پہلی پات کالے پتہ یہ کیا منن خبر ہے جنہوں پگا پتہ پا کالے کچھ بونے جنہوں کچھ کرو یہ کم مکر کتھا ایک بون بے ترو بے کورس انکار کس گئی ترے میں ایک ترو اسنا بس بس ایک وہ بیکور انکارا کاس چیزس خواست کرو گیا تانزی ہو اے یہ کیا من انکال ہے یہ خبر آئے حضور اس ٹائم نبی کریم مومن بلائی منزا اے یاسا کوئی بڑھن مزدی کیا دے لیا دو کہ ایسا سے مزا ہیا کرنا اسنا دوستی مقصد کی ہیں وار بوئی ایسا دوستی مقصد نا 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 ایشن صحیح کی ہیں ایسے ٹائم پاس کرن خضر پان میں کہت کرن مقلو حضور کرنے پی مگر سورہ توبہ کے اس فرماؤں دفن سوز میانی نبی وَلَا إِن سَعَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا نَخُودُ وَنَلْعَاب اے حبیب یہ لیمن تو پرسن چک پرسگار کرن چک ہمشی دفن ایسے جو ہی کھیل تماشا مزاقہ کرن یہ من دب کات کافر تم بادا ایمانکم تم کافر ہو گئے ہو تو ہی گئے وہ کات کافر تم بادا ایمانکم یستہ آخر ایمانک دعویٰ اس کرمون آج ہم فیصلہ کر رہے تم کفر کافر میں کم میں تو کیا کرو کفر تو ہی بنیئے وہ کافر کات بنیاد اس پر یہ سی ونس پر کہ حضور اس کہتے ہیں کالے پتا کیا تو شو مزاق کرن خدای اس خدای نبی اس تے نظر آیا تو یہ شکر ہے نہیں آیا دکھ مفوق مفوق کیا تو شو مزاق کرن خدای اس رسول اس و آیاتی ہی بے تنزن آیا تھا نشانی ہویا یم نبی صاحب نے علم اس مجد ذرا برکو رب کیا شدہ بھائی قد کفر تم بعد ایمان کو چکرت ایمان پت کیا کفر اور دراصل ایمان ایم مجوان کیا جی میں ظہری طور دبن ایسا سا ان ایمان اوس ایمان اصلی ایمان اللہ تعالیٰ ہم کہہ رہے ہیں اصلی پر نئی نیم سکن دنیا سے ہم بنے وہیں صاف کافر تنہیشم دبن ایسا ان ایمان مگر وہیں درائی ہم ایم سکن نئی یہ لی موقع اندی سے علم اسکور حمل عید سی پینٹی تو یہ لیوائی مولوی مفتی خیس ممبر سی دے بھی حضور اس نشن نہ پڑھنی پتہ نہ لکھنی پتہ اب آپ کو فیصلہ کر وہ کس کیٹیگری کا ہوگا یہ لیوائی مولوی سوشل میڈیا پر کیسے دے پی معاذ اللہ من غضب اللہ قرآن حسیل حضور پر نازل گو صحاب صدر کر لکھنے سمجھ گلت وارس ہیں جو گوڑے کرن سری صحابہ مشکوک یمو کر لکھنے سمجھ گلت سمپت کرو نبی اس پر حمل رہا دبون حضور اس تلجن پائی معاذ اللہ ایتھ اس چلیش مزیمو گلتی تلہم یکن شبہ سہری اشاری حضور اس تلجن سلج پتا خدا تیرے نجات تو چو حمل کیا چھو حضور اس تلجن پتا یہ موکر ایتھ اس گلتی کل چیز آئے زی چیز آنکھ کو حمل کات پیار شباش صحابہ دویم حمل حضور اس تلجن پائی لے دبون نوز لکھا نوز زانا نوز پائی
اور تریم حمل گوی سے دشد خدایس یم ربن دوب اش قرانس حفاظت کرن ول پانے گویا پروردگار عالمین است تو ان ماز اللہ ہند زبان دل قران پاک حفاظت کری تی تو وین تمن لوکن تو جواب یمن 14 شد وری ووت کال پھاٹناون یی ونن ونن صحاب سب اسا کر قرانس خیان تمن کیا جواب دی آواز دی ونیو وای تم لوکن کیا جواب دیو یل وای مسلمان نہ حکم مولوی دا میں قران رو نہ محفوظ نہ تو صحابہ نہ تو نبیان نہ تو خدا ہے وای کو تھے قران تھوڑا ہوش میں آ جاؤ ہوش میں اندھی تقلید مت کرو جہاں غلط ہو وہاں غلط بولو جو حق ہو اس کو حق بولو اور یہ تس بر بلندر یہ ہتھیار دشمنان اسلام خاطر یم قران اس تے مشکوک جان یم صحابہ تے اس بر بل ون ان کے لیے ایک بہت بڑا ہتھیار ہاتھ میں آ گیا ہے دیکھو یہ تمہارے لوگ تو سورہ مائت کر میں عرض یمو معمولی ون کیا حضور اس کیا لے پتا کالے یہ سوال یمن کد لے اس پتا یہ وے نبی صاحب نے علم سے حملہ کرن تے مشن ائی پائی تے یہ کو دا بڑ بار حملہ ماذ اللہ پکے وے برو آخائے تھے جلدی من دی یاد توجہ سان وے سبحان اللہ محبت سان او تو حضور مقام سمجھو تماش کے اس تے وطن پرچھو بیوان بکواس کرنے خاطر وضو فرائض واجبہ سنت چھن پائی نماز ہن آداب چھن پائی مسجد میں اسنو پتہ ہی نہیں کچھ بھی نہیں لونڈے وطن پر بیوان ذات رسول پر بحث کرنے خاطر من پائی ذات رسول کا سناؤ اور آپ کا ایمان برباد ہو رہا ہے